ہم سبھی کھڑے ہوئے ان علماء کرام کے استقبال میں. آج ہمیں مت دیکھیں, فرشتے آسمان سے جو زمین پر اترے ہیں نا, وہ ہمیں ہی نہیں, اس مقدس علماء کرام ذوی الاحترام کا نورانی قافلہ ان کو ہی نہیں بلکہ آپ سب کو اپنی نگاہوں میں بسا کر کے رب کی بارگاہ میں جا رہے ہیں, ہے نا للہ؟ وہ فرشتے کون ہے للہ جو کہتا ہے کہ زمین پر ذکر اللہ, ذکر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وجل شانہ کرنا مشکل ہے. جہاں غلام احمد رضا ہوتے ہیں وہاں بہت ساری مشکلیں آسان ہو جایا. جب ہی تو میں عرض کرتا ہوں للہ ہمیشہ, اور آج کی اس مقبول بارگاہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, مقبول بارگاہ غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ, مقبول بارگاہ سرکار تاج الاولیاء رضی اللہ تعالی عنہ, اور مقبول بارگاہ امام اہل سنت ہم سب کے دلوں کی دھڑکن سرکار اعلی حضرت عظیم البرکت. یہ جو محفل ہے نا للہ, اس محفل کا ایک پیغام چلتے چلتے اپنے اپنے گھروں میں لے جائیں اس فقیر قادری کی جانب سے, اور اس شعر کے انداز میں, اس شعر کے انداز میں ڈال دی. یہ جو دھڑک رہا ہے نا للہ, میرا مقصد صرف یہی ہے کہ جب تک زمین پر رہے احمد رضا سے محبت کرتا رہے دل, یہ دھڑکن احمد رضا کی ہو اور دل کا انداز اکبر رضا کا ہو, پھر جینے کا مزہ دیکھو, پھر جینے کا مزہ دیکھو. یہاں بھی واہ واہ, میرے نانا کی بارگاہ میں بھی واہ واہ. آج ہم لوگ ہی وہ علماء کرام ذوی الاحترام کو ہی نہیں دیکھ رہے ہیں بلکہ میرے جد کریم بغداد معلیٰ سے پوری دنیا کے غوث اعظم دیکھ رہے ہیں. آج للہ اس شہر ناگپور شریف کی مقدس بزرگوں کی چشمہ آئی مبارک اس احاطے نور پر ٹکی ہوئی ہیں, ایسا جلوہ نظر آ رہا ہے جیسے اس سے قادری ہو رہا ہو, ایسی شان نظر آ رہی ہے جیسے اس سے چشتی ہو, ایسی رحمت نظر آ رہی ہے جیسے شان تاج الاولیاء نہ ہو, اور ایسی برکتیں نظر آ رہی ہیں جیسے توجہ سرکاران مسولی شریف ہو. سبحان اللہ. یہ تو بہت مل کر کے جب محفل اکٹھا کرتے ہیں, پورے سال سجادگان اپنے مریدوں کے گھر گھر جاتے ہیں تب بھی ایسی رحمت والی بارش نظر نہیں آتی ہے. یہ خالص ایک دنیا کا عاشق رسول ہے جس کے عشق میں کچے دھاگوں میں بجے ہوئے ہم گناہگار سنی چلے آتے ہیں. حضرت عظیم برکت کی ذات مقدس ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ رب العالمین. یہ فقیر قادری میرے رائٹ ہینڈ لیفٹ ہینڈ سائڈ, الحمدللہ اس مقدس موقر علماء کرام کی جو پاکیزہ ممبر نور پر جلوہ گری ہے. آج للہ ایسا لگ رہا ہے کہ ناگپور شریف کے بہت مشکلوں سے یہ مناظر نظر آتے ہیں للہ, سچ بتائیں پہلے نور و نگہت میں ڈوبا ہوا یہ منظر دیکھا بہت مشکلوں سے للہ, اور میرا مقصد ہی یہی ہے جو ان مقدس علماء کرام کا مقصد ہے جو کام کر رہے ہیں. یہ سب کے سب آج بھی تعظیم ہے, یہ سب ان کے جلوہ
نگاہ کے انداز میں ستارے ہیں. یہ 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 ماشاءاللہ. تو بس ڈال دی قلب میں بس دل بس دل میرے اعلی حضرت کے حوالے کر دو. ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلی حضرت پہ سیدی اعلی حضرت پہ سیدی اعلی حضرت پہ. ارے ہم لوگ سید ہیں سید جو کسی عادت تلاش نہیں کرتے. ہم وہ ان بڑی بارگاہوں کے جانشین نہیں جانب کش ہے جو اپنی جانب کشی پر ناز نہیں کرتے بلکہ ناز مجھے صرف اور صرف اعلی حضرت اپنی پر حضور داد شریعہ پر ہے حضور محدث کبیر پر ہے ان علماء اہل سنت بریلویوں پر ہے. اس محفل میں تان کرنے والے اس محفل کو سجانے والے اس محفل میں تان کرنے والے وہ مقدر کے سکندر ہیں کہ میرے ناجد کریم کے مقدس مہینے میں ان کے مقدسوں کی محفل سجائی ہے. ارے یہ جلوائے صدیق اکبر ہے شان عمر فاروق ہے یہ رحمت عثمان غنی ہے اور یہ توجہ جو ہے نا اللہ یہ سماعت کی آپ لوگوں کی یہ سننے کی جو طاقت ہے نا وہی فاتح خیبر داماد پیغمبر حسنین کریمین کے مقدس بابا جان خاتون جنت کے شوہر نامدار پوری دنیا کے سید زادے کے جد کریم مولا علی ہے. ارے اللہ ہم وہ بریلوی ہیں کہ پتھر پہ کھڑے ہو جائیں اور پیاس محسوس ہو تو پانی پی لیں. بالکل کیا ہم بولتے نہیں ہیں کرتے زیادہ ہیں. بالکل اللہ اور بولے اس انداز میں جو سننے میں نہ آئے ہو جانے کے بعد آئے. بس اللہ سلامت رکھے. اور یہ جو مسلک حق ہے نا اللہ یہ مجھ سے پہلے میرے بزرگوں نے فرمایا ہے ان سے پہلے ان کے یعنی میرے دادا حضور نے فرمایا ہے اور دادا نے فرمایا ہے اور جب تک اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کی مقدس ذات تک کی پہنچتے نہیں ہے اس وقت تک سب کے سب نیچے والے نے فرمایا ہے کہ یہی سچا مسلک ہے جو امام احمد رضا کا ہے. اسی مسئلہ کے حق پر سچے مسلک پر ہم لوگوں کو ڈٹ کے کھڑے رہنا ہے عمل کرنا ہے. اپنے فرینڈس میں اپنے جتنے بھی احباب ہیں اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کی محبت کی الحمدللہ تذکرے کیا کریں پھر آپ دیکھیں وہ محفل جس محفل میں اعلیٰ حضرت کا ذکر خیر ہوتا ہے وہ گناہوں سے دور کر دیتی ہے نیکیوں کے بہت قریب کر دیا کرتی ہے نا. بس اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے شاد و آباد رکھے رحمتوں سے برکتوں سے خوب نواز دے انشاءاللہ. اور جتنے بھی لوگوں نے میں اپنے دل کی اتھا گہرائیوں سے ان لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں جن لوگوں نے آج کی اس مقدس مقبول اور منظور محفل نور کو سجایا ہے الحمدللہ ہے نا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو شاد و آباد رکھے رحمتوں سے برکتوں سے مالا مال فرمائے. بس ہمیشہ سودا اس سے کرنا جو بریلی کا وفادار ہو حضور تاج الشریعہ سے محبت کرتا ہو. پھر دیکھنا مت کہ وہ قادری ہے یا چشتی سہروردی ہے یا لکشمندی کسی بھی سلسلے کا پیر ہو اعلیٰ حضرت سے محبت کرتا ہو تاج الشریعہ کا احترام کرتا ہو لپٹ جانا قدموں سے اور جو قدموں میں جھوٹیاں ہو سر پہ رکھ لینا سر پہ رکھ لینا. لیکن بریلی سے جو پیر دور ہو وہ دل کے
کے قریب نہیں ہونا چاہیے. میں اس پر بولتا ہوں. کس پر؟ وہ جو ہوتا ہے نا ڈنکا, دو چار پانچ دس بیس سال سے بیس صاحب کی کر رہے ہوں گے, دو چار پانچ سو سال سے کر رہے ہوں گے, لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ رب العالمین, ہندوستان میں جب سے خاندان آیا ہے میرا اس وقت سے لے کر کے آج کی تاریخ اور اس وقت تک رشد دائیت کا سلسلہ ایک منٹ تک کے لیے بند نہیں ہوا ہے. اور یہی اگر سچائی نہیں, وفاداری احمد رضا سے رہی, تو صبح قیامت تک کے لیے انشاءاللہ العزیز بند ہونے والا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت. اور بہت اس وقت الحمدللہ سب اپنے اپنے جگہ پر ہمالے پہاڑ کی سے بھی زائد الحمدللہ قداور ہیں سبھی شخصیات ہیں. لیکن بہت کم وقت میں, بہت خوبصورت انداز میں, خندہ پیشانی کے ساتھ میں, محبت اور اخلاص کی بنیاد پر, جو پورے شہر اور اطراف میں خود جا کر کے مسلک اعلی حضرت کا جو مشن ہے, اس مشن کو بڑھانے میں, چلانے میں, لوگوں پر الحمدللہ اس کو قبضہ دلانے میں جو بہت خوبصورت انداز میں کام کر رہی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ اپنی رحیمی کریمی سے ان کے اس کام کو قبول و مقبول فرما لے انشاءاللہ. اور میرا دل چاہتا ہے آج تو اللہ مجھے بس اور سے اسماعیلی کی یاد آ گئی. ایسا لگ رہا ہے کہ بس ایسے ہی ممبر نور ہوتا ہے اور نون اور ایک حد کی بارش ہوتی ہے. سبحان اللہ. اور سے اسماعیلی تو مسولی شریف نہ صحیح, ناگپور شریف. اور بریلوی جہاں بھی جاتا ہے, عاشق مقصود جہاں زمین پر لیٹتا ہے وہی جمع شریف ہو جایا کرتا ہے. ہے نا, شریف ہو جایا کرتا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو میرا دل چاہتا ہے کہ میں اپنے بزرگوں کی جو امانت خانقاہ عالیہ قادریہ رزاقیہ اسماعیلیہ آستان فلک مسولی شریف کی جو بارگاہوں سے پہنچتی ہوئی مسولی شریف تک پہنچی, اور مسولی شریف سے جو بڑی بڑی بارگاہوں میں پہنچی, اس مقدس سلسلے کی خلافت و اجازت, یعنی حضرت مولانا عتیق الرحمان صاحب, سبحان اللہ, قادریہ اسماعیلیہ قدیمیہ کی خلافت میں دیتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جب تک زندہ رکھے غلام اعلی حضرت اور غلام تاج شریعہ بنا کر کے رکھے, اور دین مدین کی مسلک حق مسلک اعلی حضرت کی خوب ان سے خدمت لے. اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ ان کے درجات کو اور عمر میں برکت عطا فرمائے. سلام پڑھ لیں.